अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह के फजल और करम से, उसकी रहमत से आज का व्लॉग शुरू करते हैं। ये सहरी का ही टाइम है। पेड़ा मैंने बना लिया और आटा समेट देते हैं और जब तक पेड़ा सेट होता है दही डाल के रख लेते हैं। आज मैंने सालन थोड़ा सा ही लेना है क्योंकि दिल नहीं चाह रहा सालन खाने को, लेकिन लेना भी ज़रूरी होता है। सालन की अपनी ताकत होती है। और गया इसका ढक्कन, अच्छा ये पड़ा है, ये भी समेट के रखते हैं। साथ का साथ काम ख़त्म हो। सालन मैंने माइक्रोवेव में रख दिया। दोनों चीज़ें वापस फ्रिज में जाएंगी। चलिए रोटी बना लें, फिर मिलते हैं। जी सहरी का आगाज़, सहरी खाने का बल्कि कहना चाहिए आगाज़ हो चुका है। आज तो बताया ना, थोड़ा सा कचनार का सालन है, दही है, रोटी है और कावा जुशांदा सोरी दोबारा मंगा लिया। ये शुगर फ्री मुझे मिल गया था तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो मैंने मंगा लिया। और दवाइयाँ छिलका आज नई उधर का इजाफ़ा किया कि थोड़ी मिदे में गैस सी बनी हुई है। ये थोड़ा सा मैं दही लगा के रात को असल में मैंने थोड़ा लेट खाना खाया था, इसकी वजह से थोड़ा मीदे में गैस का असर है। क्योंकि मैं जब अफ्तारी करती हूँ तभी जो खाना होता है खा लेती हूँ, उसके बाद मैं कुछ नहीं खाती। लेकिन कल मूड नहीं हो रहा था तो फिर मैंने काफ़ी देर बाद इशा और तरावियाँ वगैरह पढ़ के फिर खाया था। चलिए सहरी खा के दवाइयाँ वगैरह खा के फिर मिलते हैं आपसे। सहरी खा के दवाइयाँ खा के फिर मिलते हैं आपसे। अस्सलाम वालेकुम। जी व्यूवर्स, खाना पीना हो चुका, सहरी मैंने खा ली और अज़ानें भी हो चुकी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह दुआ करना आज का रोज़ा भी अच्छा गुजर जाए और मौसम बेहतर हो गया है। रात को ये कूलर साहब तो चलाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, थोड़ी देर चलाया था, फिर वो लगी ठंड, टांगे दुखने लग गई, फिर बंद कर दिया और पंखे के साथ आराम से रात गुजर गई है। अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जो कुछ थोड़ा सा मौसम में ना कुछ गर्मी कम हुई है। तो आज बात करने लगी हूँ दुआ की अहमियत। दुआ की अहमियत में मैं बताऊँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अद्दुआउ हुवल इबादतु, अद्दुआउ हुवल इबादतु, जो दुआ है वही इबादत है। एक जगह आपने फरमाया जो दुआ है वो मोमिन का हथियार है। दुआ के ज़रिए आप जो भी अल्लाह से चाहें मनवा सकते हैं। अल्लाह ताला से जो भी दरख्वास्त करना चाहें कर सकते हैं। तो कबूल करना तो उस प्यारे रब का काम है, इंशाल्लाह वो करता भी है। कभी दुआ रद्द नहीं होती, या तो ये होता है कि वो उसी वक्त उसका जो वो कबूल हो जाती है और जो आप चाहते हैं वो मिल जाता है। लेकिन अगर अल्लाह को मंजूर हो तो कभी उसके ज़रिए, दुआ के ज़रिए जो हमारे ऊपर आफतें आनी होती हैं या बलाएँ मुसीबतें नाज़िल होती हैं, अल्लाह वो टाल देते हैं। वो हमारे लिए हथियार बन जाती है दुआ, और बलाओं को जो है ना हमसे दूर फर्म कर देती है। कभी आखिरत के लिए जमा कर दी जाती है। तो बस दुआ करना कभी ना छोड़िए, अपने लिए भी दूसरों के लिए भी।
سب کے حق میں دعا کیا کیجیے، چاہے دشمن ہو دوست ہو، سب کی خیر خواہی کیجیے۔ جب ہم قیامت کا دن ہوگا اور جب ہماری دعائیں ہمارے سامنے لائی جائے گی اور ان کا اجر دیکھیں گے نا، تو کہتے ہیں کہ یا اللہ یہ دنیا میں ہماری کوئی بھی دعا نہ قبول ہوئی ہوتی، ساری کی سارا کا اجر ہمیں یہیں پہ مل جاتا، کیونکہ اس وقت زیادہ ضرورت ہے، اس وقت زیادہ ضرورت ہوگی ہمیں اس کی، کیا کہتے ہیں، دعاؤں کے اجر کی، اپنے اعمال کے صلے کی۔ بہت مشکل وقت ہوگا، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانی کرے، سب پہ اپنی رحمت کر دے۔ اور بس یہی میں نے بات کرنی تھی، اس لیے مہربانی کر کے دعاؤں کو کبھی نہ چھوڑا کیجیے، ہر دم دعائیں اپنے لیے بھی کیجیے، اپنے گھر والوں کے لیے کیجیے، ملنے جلنے والوں کے لیے کیجیے، اور جو درخواست آپ سے کرے اس کے لیے بھی ضرور دعا کرے۔ پتہ نہیں ہوتا قبولیت کا ٹائم کون سا ہوتا ہے، تو آپ کی مانگی ہوئی دعا کسی کے لیے مشکلیں آسان ہونے کا ذریعہ بن جائے، کسی کی راحت کا سامان بن جائے، تو آپ کو بھی اس میں اللہ تعالیٰ اجر دیں گے۔ کیونکہ جب بندہ دعا مانگتا ہے نا تو فرشتے کہتے ہیں آمین ثم لک، کہ اللہ کرے تمہاری دعا قبول ہو جائے اور تمہیں بھی یہ کچھ ملے۔ تو فرشتوں کی دعا اگر آپ نے لینی ہے تو آپ باقیوں کے لیے بھی دعا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کی ساری مشکلیں آسان کرے۔ میں بھی آپ کے حق میں دعا کرتی ہوں، آپ بھی میرے لیے دعا کیا کریں، اور میری مشکلیں آسان ہونے کے لیے، بلکہ ہماری فیملی کی مشکلیں آسان ہونے کے لیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھے، حاسدوں کے حسد سے محفوظ رکھے، سب کی آسانیاں اللہ تعالیٰ کر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ملتے ہیں بچوں کو پڑھا کے، نماز قرآن پڑھ کے، سارے کام کر کے، تو دوبارہ جب سو کے اٹھیں گے پھر آپ سے تھوڑی سی گفتگو ہوگی۔ السلام علیکم جی ویور، ویلکم بیک۔ صبح نماز قرآن کے بعد میں نے پھر کچھ بھی نہیں شوٹ کیا، بچوں کو پڑھا کے میں سو گئی، پھر گھنٹے بعد اٹھ گئی، پھر کلی وغیرہ کی، واش روم گئی، پھر سو گئی، اس طرح کر کے تقریباً پھر میں اٹھ کے لیٹ ہی رہی۔ پھر اس کے بعد میں نے نہائی، یہ چکن میرینیٹ کر کے رکھا ہوا تھا کتنے دنوں کا، وہ میں نے آج فرائی کر کے اس کو میں نے کہا چیک کرتی ہوں کیسا ہوا، وہ سنبھالا ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھا، پھر نہائی، نہا کے جمعہ تھا آج، صلاۃ تسبیح پڑھی۔ رمضان میں کچھ بھی نہیں ہوتا زیادہ کرنے کو، نماز پڑھ لو، قرآن پاک پڑھ لو، تو اب یہی کہ میں نے کہا چلو اس کا اینڈ کر دیتے ہیں اس ویڈیو کا۔ تو افطاری وقت کھانا نہیں کھایا تھا، تھوڑے سے پکوڑے کھا کے، ملک شیک پی کے تو چھوڑ دیا تھا سارا، میں نے کہا چلو تھوڑے سے یہ چاول کھا لیتی ہوں اور پھر بھی سوتے ہیں اللہ کا نام لے کے۔ تو بس یہیں پہ میں اینڈ کرتی ہوں۔ آپ سے بس ایک ہی درخواست ہے کہ دعاؤں میں یاد رکھیے، دعاؤں کی بہت ضرورت ہے، آپ دعائیں کریں گے تو سب کی مشکلیں آسان ہوں گی۔ میں بھی آپ کے لیے دعا کرتی ہوں، اللہ تعالیٰ آپ سب کی آسانیاں کرے اور سب کو کھلا رزق دے، ہر طرح کی پریشانی اللہ تعالیٰ دور کرے۔ اگر میری باتیں اچھی لگی تو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، تو اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔